السلام علیکم ناظرین، آج ہم آپ کو بتائیں گے پاکستان کی خوبصورت آبشار کے بارے میں۔ اس سے پہلے نئے آنے والے ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ منٹھوں کا آبشار پاکستان کے خوبصورت سیاحتی مقامات میں سے ایک ہے۔ یہ خوبصورت آبشار آبشاروں کی سرزمین گلگت بلتستان کے اہم شہر سکردو سے کرگل کی طرف 1.5 گھنٹے کی مسافت پر واقع ضلع کھرمنگ کے گاؤں منٹھوکا میں واقع ہے۔ گاؤں کے نام کی مناسبت سے آبشار کا نام بھی منٹھوکا رکھا گیا۔ یخ بستہ ہوائیں اور پانی گرنے کا شور سمندر کنارے لہروں کا مزہ دیتا ہے۔ جبھی علاقہ مکین آئے روز بالخصوص رمضانوں میں روزہ افطار کرنے اس مقام کا رخ کرتے ہیں۔ ملک بھر کے سیاحوں کا کہنا ہے یہ آبشار ملک کی سب سے بڑی آبشاروں میں سے ایک ہے۔ اس کی کل اونچائی تقریباً 180 فٹ تک ہے۔ آبشار کے ساتھ ندی بھی بہہ رہی ہے، جس کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں ٹراؤٹ فش پائے جاتے ہیں۔ سیاح پیٹ پوجا کے لیے وہاں کے واحد اور مشہور ریسٹورنٹ کا رخ کرتے ہیں۔ محترم ناظرین، آپ ملکی و غیر ملکی پکوان سے آگاہ ہوں گے ہی، لیکن آپ کو بتاتے ہیں بلتستان کے مقامی پکوان پرپو، مرزن اور چائے میں سبز پتی سے بنے نمکین چائے ریسٹورنٹ کے مینیو میں شامل ہے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ انشاءاللہ ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو میں، نئے مقام کے ساتھ، ایکسپلور پاکستان کے ساتھ۔